सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے 12 ربیع الاول سے پہلے یہ وظیفہ کر لیں تو آئیے جانتے ہیں اس ویڈیو میں بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پیارے ناظرین جو شخص روزے کی کمی یا نہ ہونے سے تنگ ہو یا قرض کے بوجھ میں دبا ہو کسی طرح قرض اترنے کا نام نہ لیتا ہو جس کے سبب ہر وقت پریشانی رہتی ہو یا نوکری نہ ہو جس کے سبب گھر فکر و فاقہ کا مسکن بن گیا ہو تو ایسا شخص خود یا اس کے گھر کا کوئی بھی فرد 12 ربیع الاول سے پہلے بلا ناغا بعد نماز عشاء باوضو قبلے کی طرف منہ کر کے پاک دری پر بیٹھ کر آنکھیں بند کر کے 400 بار یہ دعا پڑھتا رہے اس عرصے میں ناغا نہ کرے ناغا ہو جانے کی صورت میں دن کو کسی بھی وقت پڑھ لے انشاءاللہ تعالی غیب سے روزی اور نوکری کا انتظام ہو جائے گا اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے قرض بھی اتر جائے گا یہ عمل مجرب ہے وہ دعا یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم استغفر اللہ الذی لا الہ إلا هو الحي القيوم بديع السماوات والأرض من جميع جرمي وظلمي وإسرافي على نفسي وَأَتُوبُ إِلَيْهِ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی روز نئی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں جزاکم اللہ خیرن کثیرا اللہ تعالی ہم سب کو دینی مسائل کو سیکھنے سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین دینی معلومات کو آگے پھیلائیں اور صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں جزاکم اللہ خیرن کثیرا اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کمنٹس اور سبسکرائب ضرور کریں آپ کی محبتوں کے منتظر اونلی فالو اسلام چینل اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ